نعرہ تحقیق حق چار یار نعرہ تحقیق ہر صحابی نبی بس ٹھیک بڑی ہی محبت سے آقا علیہ السلام کی بارگاہ میں درود شریف کا نذرانہ پیش کیجیے صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ مکان تو لا مکانتی کر مکان تو لا مکانتی کر حکومت مصطفیٰ دیے مکان تو لا مکانتی کر حکومت مصطفیٰ دیے جتھے مجرم بری ہوں دے جتھے مجرم بری ہوں دے عدالت مصطفیٰ دیے مکان تو لا مکانتی کر اور نبی ہووے نبی ہووے عمر ہووے علی ہووے ولی ہووے نبی ہووے عمر ہووے علی ہووے ولی خدا تو بعد ہے سب نو خدا تو بعد ہے سب نو ضرورت مصطفیٰ دیے مکان تو لا مکانتی کر اور کسے عاشق نو جد پوچھیا خدا دیوے تے کی منگیے کسے عاشق نو میں جد پوچھیا جواب وچ اوس فرمایا جواب وچ اوس فرمایا زیارت مصطفیٰ دیے مکان تو لا مکانتی کر حکومت مصطفیٰ دیے جتھے مجرم بری ہوں دے
عدالت مصطفیٰ دیے مکان تو لا